السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزًا عظيمًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. معزز شرکاء اجلاس، پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ جس کی توفیق سے ہم نے کل سیرت امہات المومنین کا ایک مبارک سلسلہ شروع کیا، اور آج میں اس کی دوسری کڑی لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. کل ہم نے کتاب و سنت کی روشنی میں بالعموم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات یعنی امہات المؤمنین رضی اللہ عنہن جمیعات، ان کے فضائل، ان کے مناقب، ان کے خصائص اور ان کے مقام و مرتبے کے حوالے سے بہت ساری باتیں سنی تھیں. آج انشاءاللہ تعالی ہم امہات المؤمنین میں سے پہلی ام المؤمنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی سوانح حیات ہم سنیں گے. لیکن اس سے قبل ایک بحث اہل علم یہ کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں کتنی تھیں. مختلف اقوال ہیں، بعضوں نے کہا کہ آپ کی 13 بیویاں تھیں، بعضوں نے کہا کہ آپ کی 12 بیویاں تھیں، اور راجح بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کل 11 بیویاں تھیں جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا اور دخول کیا. اور یہ 11 بیویاں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ، حضرت سودہ بنت زمعہ رضی اللہ عنہ، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، حضرت حفصہ بنت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ، حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ، حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہ، حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ، حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ، حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ، اور حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ. یہ وہ 11 خواتین ہیں جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کا شرف حاصل ہوا، اور یہ امہات المومنین کہلائیں. ان میں سے 2 کا انتقال خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہوا، اور باقی 9 کا انتقال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہوا. جن 2 امہات المومنین کا انتقال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حین حیات ہوا تھا، ان میں حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ. بقیہ جو ازواج مطہرات ہیں ان سب کی وفات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہوئی. اب رہا یہ مسئلہ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کیوں کی، کیا مصلحتیں تھیں، کیا حکمتیں تھیں،
ہم نے اس پر تفصیل سے گفتگو کی ہے۔ آج سے 2 سال قبل اسی مسجد میں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو 23 محاضرات ہوئے تھے، ان میں سے ہمارا ایک محاضرہ خاص اسی موضوع پر ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 11 شادیاں کیں، ان شادیوں میں کیا مصلحتیں تھیں، کیا حکمتیں پوشیدہ تھیں، ہم نے تفصیل سے وہاں روشنی ڈالی ہے۔ ان 11 ازواج مطہرات کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ لونڈیاں بھی تھیں، چونکہ اس زمانے میں غلامی کا دور تھا، ہر شخص کی لونڈیاں ہوا کرتی تھیں، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی کچھ لونڈیاں تھیں، جن میں سے نمایاں نام حضرت ریحانہ اور حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہما، ان جیسی اور لونڈیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھیں۔ حضرات، آج کا ہمارا درس، جیسا کہ ہم نے کہا، آج کی ہماری گفتگو ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے حوالے سے۔ خدیجہ بنت خویلد، یہ وہ خاتون ہیں جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی ہونے کا اعزاز اور شرف حاصل ہوا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ازدواجی زندگی کا آغاز انہی سے کیا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی تھیں حضرت خدیجہ، اور بیوہ تھیں۔ ان کے پہلے شوہر تھے ابو حالہ اور دوسرے شوہر تھے عتیق بن عائز۔ اس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے 3rd شوہر ہوئے۔ حضرت خدیجہ کی 3ری شادی تھی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی شادی اور پہلا نکاح۔ اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کوئی معمولی خاتون نہ تھی، مکے کے معاشرے میں بڑی نامور خاتون تھی، پورے شہر مکہ میں اپنی نیک نامی کے حوالے سے بڑی شہرت رکھتی تھی، ان کے اخلاق اور کردار کا چرچا تھا۔ سیرت کی کتابوں میں آتا ہے کہ اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں پورے مکے والوں نے انہیں جو لقب دے رکھا تھا وہ تھا العفیفہ الطاہرہ۔ العفیفہ الطاہرہ، العفیفہ کہتے ہیں پاک دامن، پاک دامن عورت، الطاہرہ پاک باز عورت، تو العفیفہ الطاہرہ کے لقب سے نوازی گئی تھی۔ اپنے اخلاق و کردار کے حوالے سے انہوں نے پورے مکے میں اپنی پہچان بنائی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں مال دے رکھا تھا، مالدار خاتون تھی، گھر بیٹھے تجارت کرتی تھی، بہت سو کو پیسہ دیتی تھی، اور وہ ان کا مال لے کے تجارت پہ جایا کرتے تھے اور انہیں منافع دیتے تھے۔ تو اسی سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بعثت سے قبل حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا مال لے کر آپ تجارت کو گئے۔ چونکہ آپ کو تجارت سے بچپن ہی سے دلچسپی تھی، چچا ابو طالب تجارتی اسفار میں آپ کو بچپن ہی سے ساتھ رکھتے تھے، تو پیارے نبی نے حضرت خدیجہ کا مال لے کر تجارت کرنے کی کوشش کی، اور حضرت خدیجہ کے غلام میسرہ سفر تجارت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے۔ سفر تجارت میں میسرہ نے پیارے نبی کے جو اخلاق دیکھے، سفر سے واپسی کے بعد حضرت خدیجہ سے ان اخلاق کا تذکرہ فرماتے رضی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مال لے کے گئے تو حضرت خدیجہ نے دیکھا کہ اوروں کے مقابلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے ہوئے مال میں کافی خیر و برکت انہیں حاصل ہوئی۔ ایک تو میسرہ کے بتائے ہوئے اخلاق کہ پیارے نبی ایسے تھے اور ایسے تھے، اور دوسرے حضرت خدیجہ نے جو برکت دیکھی اپنے مال میں، ان دونوں باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے حضرت خدیجہ نے آگے بڑھ کر پیشکش کی، نکاح کی، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی درخواست منظور کی، اور اس طرح حضرت خدیجہ کا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو گیا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ عمر میں کافی تفاوت تھا، پیارے نبی 25 سال کے تھے اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی عمر 40 سال کی تھی۔ نکاح کے بعد آگے چل کر جب تاج نبوت آپ کے سر پہ رکھا گیا اور پیارے نبی نبی بنائے گئے، رسول بنائے گئے، تو ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہ آپ پر ایمان لائیں، اور ایمان لانے کے بعد تا دم حیات، زندگی کی آخری سانس تک آپ کی معاون اور مددگار بنی رہی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر قدم زندگی میں ساتھ نبھاتی رہی۔ حضرات، ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ
بڑی خصوصیات رکھنے والی خاتون ہیں، ان کی بڑی خصوصیتیں ہیں. سب سے پہلی خصوصیت یہ ہے کہ اول من آمنت بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم، سیرت نگار لکھتے ہیں کہ جب پیارے نبی نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا تو سب سے پہلے جس شخصیت نے، جس ہستی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لا کر اطاعت و فرما برداری کا ثبوت دیا، وہ یہی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ ہے. حضرت خدیجہ کی فضیلت کے لیے سوائے اس ایک بات کے کوئی دوسری بات نہ ہوتی تو واللہ یہ ایک بات کافی ہے اس امت کی سب سے افضل خاتون ہونے کے لیے. سب سے پہلے ایمان لائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور غور طلب بات یہ ہے دوسرے لوگوں کے ایمان لانے کا سبب بھی بنی. چنانچہ سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں حضرت زید بن حارثہ کا نام آتا ہے، حضرت علی بن ابی طالب کا نام آتا ہے. مورقین کہتے ہیں غلاموں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے زید بن حارثہ، بچوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے علی بن ابی طالب، مردوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے ابو بکر صدیق، اور عورتوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ اجمعین. ان چاروں میں سے دیکھیے، ایک تو حضرت خدیجہ خود ایمان لے آئیں، اور حضرت زید بن حارثہ اور علی بن ابی طالب، ان دونوں کے قبول اسلام میں بھی حضرت خدیجہ سبب بنی. وہ کیسے؟ زید بن حارثہ خدیجہ کے غلام تھے، حضرت خدیجہ کے غلام تھے، وہ حضرت خدیجہ کی تربیت میں تھے وہ، اور حضرت علی بن ابی طالب ابو طالب کے بیٹے تھے. ابو طالب بہت مشکل حالات سے گزر رہے تھے، تنگ دستی تھی، غربت تھی. پیارے نبی نے علی بن ابی طالب کو مانگ کر اپنے چچا سے لے لیا. اس طرح علی بن ابی طالب پیارے نبی کے گھر میں، یعنی حضرت خدیجہ کی نظروں کے سامنے ان کی تربیت میں پرورش پانے لگے. تو دیکھیے سب سے پہلے ایمان لانے والی چار شخصیتوں میں ایک تو خود خدیجہ، اور باقی تین میں سے دو وہ ہیں جو بالکل حضرت خدیجہ کی تربیت میں تھے، حضرت زید بن حارثہ بھی، حضرت علی بن ابی طالب بھی. تو ان دونوں کے قبول اسلام کا سبب بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ بنی. حضرات، حضرت خدیجہ کی ایک بہت بڑی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اولاد کی نعمت سے جو نوازا، آپ نے 11 شادیاں کیں اور کسی ام المومنین سے آپ کا اولاد نہ ہوئی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنی اولاد دی وہ صرف انہی کے بطن سے، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے بطن سے، آپ کی نرینہ اولاد ہو یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں ہوں. سوائے حضرت ابراہیم کے، حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ ماریا قبطیہ کے بطن سے پیدا ہوئے، حضرت ابراہیم کو چھوڑ کر باقی آپ کی ساری اولاد انہی حضرت خدیجہ کے بطن سے ہوئی. حضرت زینب رضی اللہ عنہ، حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ، حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ، یہ چاروں بیٹیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت خدیجہ کے بطن سے ہوئی. حضرت قاسم نرینہ اولاد میں، حضرت قاسم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو القاسم کہا جاتا ہے، قاسم کے باپ آپ کی کنیت تھی، وہ قاسم بھی انہی کے بطن سے ہوئے رضی اللہ عنہ. حضرت عبداللہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے فرزند، دوسرے بیٹے تھے، وہ بھی انہی کے بطن سے تھے. یہ اور بات ہے کہ قاسم اور عبداللہ بچپن ہی میں وفات پا گئے، بچپن ہی میں انتقال کر گئے. تو یہ بہت بڑا اعزاز تھا حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے لیے کہ اللہ نے آپ کو جو بھی اولاد کی نعمت سے نوازا تھا وہ ساری اولاد انہی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے بطن سے تھی. اور حضرات، بہت بڑی ایک خصوصیت جو اہل علم نے ذکر کی حضرت خدیجہ کی زندگی میں، میاں بیوی کی زندگی، میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے سے کتنا محبت کرنے والے کیوں نہ ہو اور کتنا چاہنے والے کیوں نہ ہو اور دونوں کے مزاج میں کتنی آہنگی کیوں نہ ہو، زندگی میں کبھی نہ کبھی ایک کو دوسرے سے شکایت ہو ہی جاتی ہے. زندگی میں کبھی نہ کبھی شوہر بیوی پہ غصہ ہوتا ہے، بیوی شوہر پہ غصہ ہوتی ہے. علامہ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں حضرت خدیجہ کی خصوصیت تھی، یہ وہ خاتون تھی کہ پوری حیات میں، پوری زندگی میں کبھی پیارے نبی ایک مرتبہ بھی ان سے ناراض نہ ہوئے،
پوری زندگی میں اللہ کی قسم قربان جائیے اس اخلاق پر، قربان جائیے اس کردار پر، قربان جائیے اس وفاداری پر، قربان جائیے اس ساجداری پر، قربان جائیے اس جذبہ اطاعت پر پوری زندگی میں. اور ایک مرتبہ ان سے کوئی ایسی حرکت سرزد نہ ہوئی کہ پیارے نبی کو غصہ آتا ان پر، اور پیارے نبی ان سے ناراض ہوتے. ابن حجر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کبھی ایسا نہیں ہوا. اور ساری ازواج مطہرات کو دیکھیے، بشر تھی، انسان تھی، کبھی نہ کبھی کچھ ایسی باتیں ہو گئی، پیارے نبی ناراض ہو جاتے وقتی طور پر. لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ ایسی وفادار بیوی تھی کہ کبھی انہوں نے پیارے نبی کو ناراض نہ کیا، پیارے نبی کو شکایت کا موقع نہ دیا، پیارے نبی کو غصہ ہونے کا موقع نہ دیا. میں سمجھتا ہوں اس معیار پہ اگر دیکھا جائے تو دنیا کی کوئی بیوی ایسی نہ ہوگی جس نے اپنے شوہر کے ساتھ ایسی ساجداری نبھائی ہو، جس نے اپنے شوہر کے ساتھ ایسی وفاداری کا ثبوت دیا ہو، جس نے اپنے شوہر کے جذبات کا لحاظ اس حد تک رکھا ہو کہ پوری زندگی میں، پورے سفر حیات میں کبھی ایک مرتبہ بھی ناراض یا غصہ ہونے کا موقع نہ دیا ہو. اور حضرات، چونکہ حضرت خدیجہ نے پیارے نبی کے ساتھ اس قدر وفاداری کا ثبوت دیا، آپ کے جذبات کا اس قدر لحاظ رکھا اور آپ کی اس قدر اطاعت کی، تو احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی نے بھی ان کو کیا اعزاز عطا کیا؟ پیارے نبی نے بدلے میں ان کو یہ اعزاز عطا کیا کہ جب تک خدیجہ زندہ رہی کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا. اللہ اکبر. جب تک حضرت خدیجہ زندہ رہی کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور صرف نکاح نہیں، حضرت خدیجہ کے رہتے ہوئے کوئی لونڈی بھی نہیں اپنائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. گویا مطلب یہ ہوا کہ خدیجہ تم تنہا ہو مگر تمہارے اندر کوئی کمی میں نہیں دیکھ رہا ہوں. ہر چیز ہر چیز ہر چیز ہر زندگی کا ہر قسم کا ساتھ تم مجھے تم سے مل رہا ہے. پیارے نبی نے ان کو یہ اعزاز عطا کیا جب تک وہ رہیں آپ نے کوئی دوسرا نکالے گی. آپ کی جتنی شادیاں ہیں یہ سب حضرت خدیجہ کی وفات کے بعد ہی کی ہیں. اور حضرت خدیجہ تقریباً 25 سال آپ کے ساتھ رہیں، 24 سال 6 مہینے. یعنی جب حضرت خدیجہ کی وفات ہوئی رضی اللہ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم 50 سال کے تھے. 50 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف ایک ہی بیوی، 50 سال تک آپ نے کوئی دوسری شادی نہ کی. جو بھی لونڈیاں ہیں، جو بھی اور ازواج مطہرات ہیں جو اور شادیاں کی، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 سال بعد کی. 50 سال بعد اتنی شادیاں کیوں کی؟ ہم پھر سے اپنے اسی محاضرے کا حوالہ دیں گے جو محاضرہ اور جو تقریر کے ہم نے اسی مسجد میں 2 سال پہلے جو ہے کی تھی، اور جس میں ہم نے جو ہے وہ حکمتیں بتائی ہیں، جن حکمتوں کے پیش نظر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 سال بعد اتنی شادیاں کی. حضرات، گھریلو زندگی حضرت خدیجہ کی پیارے نبی کے ساتھ، بڑی خدمت گزار بیوی تھیں، پیارے نبی کے آرام کا ہر طرح سے لحاظ رکھنے والی. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنا چہیتا غلام حضرت زید بن حارثہ، حضرت زید بن حارثہ کو پیارے نبی کے حوالے کر دیا. ایک طرح سے کہ پیارے نبی کو گفٹ کر دیا، پیارے نبی کو ہدیے میں دے دیا حضرت زید بن حارثہ، اور وہ زید بن محمد کہلانے لگے. زمانے جاہلیت میں ہوتا تھا کہ کسی کو لے کے اگر پال لیتا کوئی انسان، اسے اپنی جانب منسوب کر دیتا تھا، جسے تبنی کہا جاتا ہے، اور لے کر پالی گئی اولاد کو متبنہ کہا جاتا ہے. حضرت زید بن حارثہ پیارے نبی کے متبنہ تھے، زید بن محمد کہلائے جاتے تھے. لیکن جب سورۃ الاحزاب نازل ہوئی اور اس میں بتا دیا گیا کہ لے پالک اولاد کو لے کر پال تو سکتے ہو لیکن اسے تم اپنی طرف منسوب نہیں کر سکتے، اسے اس کے حقیقی باپ کی طرف منسوب کرو، تو اس کے بعد سے زید بن محمد کہنا بند کر دیا گیا، زید بن محمد نہیں کہا جانے لگا. اس کے بعد سے پھر انہیں زید بن حارثہ کہا جانے لگا. اور حضرات، گھریلو زندگی میں بہت سارے دکھ آتے ہیں. زندگی نام ہے مشقتوں والے سفر کا، زندگی نام ہے تھکا دینے والے سفر کا. لقد خلقنا الانسان فی کبد، پیارے نبی نے فرمایا، ہم نے انسان، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے انسان کو مشقتوں میں پیدا کیا ہے. لقد خلقنا الانسان فی کبد. آپ دیکھیں گے حضرت خدیجہ کو بھی زندگی میں ایسے کچھ دکھ ملے. کیا ہے یہ دکھ؟ حضرت خدیجہ کی 2 بیٹیاں رقیہ رضی اللہ عنہ
ام کلثوم رضی اللہ عنہ جو پیارے نبی کی بیٹیاں ہیں جو حضرت خدیجہ کے بطن سے ہوئی, ہوا یہ کہ نبوت سے قبل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت سے قبل حضرت رقیہ ان کا نکاح ابو لہب کے بیٹے عتبہ سے, اور حضرت ام کلثوم ان کا نکاح ابو لہب کے دوسرے بیٹے عتیبہ سے ہوا تھا. اور جب اسلام آیا پیارے نبی نے توحید کی دعوت دی, ابو لہب آپ کا دشمن بن گیا, تو ابو لہب نے اپنے دونوں بچوں سے مطالبہ کیا کہ محمد کی دونوں بچیوں کو طلاق دے دو, محمد کی دونوں بچیوں کو طلاق دے دو, ان سے بہتر رشتہ میں تمہیں لاؤں, ان سے بہتر رشتہ تمہارے پاس میں لاؤں گا. چنانچہ عتبہ نے حضرت رقیہ کو, عتیبہ نے حضرت ام کلثوم کو طلاق دے دی. اور یہ بہت بڑا دکھ تھا حضرت خدیجہ کے لیے کہ ان کی دونوں بیٹیاں ایک ساتھ متعلقہ ہو گئیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے بعد میں انہیں ان سے بہتر داماد عطا کیا. جب حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے نصیب میں حضرت رقیہ گئیں, اور ان کی وفات کے بعد ام کلثوم بھی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے نصیب میں گئیں, اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو ایک دکھ اس وقت بھی برداشت کرنا پڑا جب ان کی بیٹی رقیہ حضرت عثمان کے ساتھ, اپنے شوہر عثمان کے ساتھ مکہ چھوڑ کر, مکے کے حالات جب ناگفتہ ہو گئے, انہیں ہجرت کر کے حبشہ جانا پڑا تھا. ظاہر بات ہے کہ بیٹی اجنبی مقام پہ جا رہی ہے تو ماں کو دکھ ضرور ہوگا, تکلیف ضرور ہوگی, لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کی خاطر, اللہ کی خوشنودی کی خاطر اور اللہ کی رضا کی خاطر یہ تکلیفیں برداشت کیں. تو اس طرح حضرت خدیجہ کی گھریلو زندگی میں کچھ دکھ بھی انہیں ملے. حضرت خدیجہ کا کردار کیا تھا اور حضرت خدیجہ کا کارنامہ کیا تھا؟ جیسا کہ کل ہم نے کہا کہ نبوت و رسالت کی یہ زندگی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی, امہات المومنین کا بہت بڑا کارنامہ یہ تھا کہ وہ نبوت و رسالت کے دعوتی اور تبلیغی مشن سے جڑ گئیں, پیارے نبی کا ہر قدم ہاتھ بٹاتی رہیں. اور اس حیثیت سے مائی خدیجہ رضی اللہ عنہ کا کردار ناقابل فراموش ہے, اور ساری ازواج مطہرات نے مدنی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نبھایا. مدنی زندگی میں مسلمان حاکم تھے, پیارے نبی کے پاس اقتدار تھا, لیکن مکی زندگی کے حالات بالکل الگ تھے. ہر قدم آزمائش, ہر قدر امتحان, اور اس مشکل ترین مرحلے میں جس بیوی نے آپ کا ساتھ نبھایا وہ یہی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ ہے. نبوت کی ابتدا سے لے کر 10 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نبھایا, اور ان 10 سالوں میں جو جو امتحانات آئے, جو جو آزمائشیں آئیں, حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ آپ کا دست و بازو بنی رہی, آپ کی معاون اور مددگار بنی رہی, اور کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد اور تائید سے قدم پیچھے نہیں ہٹائے. دیکھیے نبوت سے پہلے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج اور طبیعت میں ایک طرح کی خلوت پسندی آئی, آپ تنہا رہنے کو پسند کرنے لگے, اور یہی خلوت پسندی کا مزاج آپ کو غارِ حرا لے گیا. آپ غارِ حرا جاتے تھے, اکیلے جاتے تھے, گھر سے ستو پانی وغیرہ لے کے جاتے تھے, اور وہاں بیٹھ کر دنیا انسانیت کی ہدایت کے سلسلے میں سوچا کرتے تھے, بھٹکتی ہوئی انسانیت کی رہنمائی کے سلسلے میں سوچا کرتے تھے. حضرت خدیجہ کا کردار یہیں سے شروع ہوتا ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ غار حرا جب پیارے نبی جاتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے توشہ تیار کرنا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کبھی کبھار غار حرا تک جا کر وہاں آپ کو چھوڑ آنا, یہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا معمول تھا. اور حضرات سب سے بڑی بات, اور حضرت خدیجہ کا نمایاں کردار اس وقت دیکھنے کو ملتا ہے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی وحی کے بعد جبریل امین کو دیکھنے کے بعد پریشان ہو کے لوٹے, زملونی کہا, مجھے چادر اڑا کے سلا دو. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اندیشے کا اظہار کیا, مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں میں ہلاک نہ ہو جاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان تھے. اس پریشانی کے موقع پہ ام المومنین نے جس طرح تسلی کے کلمات کہے, اور جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطمینان دلایا, کہا کلا لن یخزیک اللہ ابدا,
إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. کہا کہ میرے سرتاج آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، غمگین ہونے کی ضرورت نہیں، آپ پر کوئی آفت نہیں آ سکتی، آپ ہلاک نہیں ہو سکتے، اللہ آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا، کیونکہ آپ انک لتصل الرحم رشتوں کو جوڑا کرتے ہیں، وَتَحْمِلُ الْكَلْ دوسروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، وَتُقْسِبُ الْمَعْدُومِ نادار کو کما کے دیتے ہیں، وَتَقْرِ الزَّيْفِ لوگوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں، وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِ مصیبت زدہ انسانوں کی مدد کرتے ہیں. اور جو آپ اس دوسروں کے اتنا کام آتے ہیں، ایسے انسان کو کبھی اللہ ضائع نہیں کرے گا. دیکھو سبحان اللہ کس انداز میں انہوں نے تسلی دی، اور پھر بھی کہنے کو تسلی دے دی، پھر اپنی تسلی کے لیے اپنے سے بڑوں کے پاس لے گئی. ان کے چچازاد بھائی تھے ورقہ بن نوفل، جو عیسائیت اختیار کر چکے تھے اور بائبل وغیرہ پڑھتے تھے، انجیل پڑھتے تھے، ان کے پاس لے گئیں. ورقہ بن نوفل نے پیارے نبی کی گفتگو سنی، پیارے نبی کی گفتگو سننے کے بعد بشارت دی کہ خوش ہو جائیے کہ جو شخصیت آپ کے پاس آئی تھی وہی فرشتہ ہے جو فرشتہ کے اس سے پہلے موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آ چکا ہے، اور آپ اللہ کے نبی بننے والے ہیں. تو حضرات ام المومنین خدیجہ رضی اللہ عنہ نے گویا امت کی ماں کو یہ پیغام دیا کہ بیوی ہونے کی حیثیت سے خواتین کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ شوہر گھر سے باہر کی زندگی کی پریشانیاں لے کر جب گھر میں داخل ہوتا ہے تو گھر میں اسے صحیح مشورے دینا، تسلی دینے والے جملے کہنا، اس کے غم اور اس کے دکھ کو کم کرنا ایک وفادار بیوی کی علامت ہوتی ہے. حضرات مائی خدیجہ رضی اللہ عنہ کی ایک یہ بھی ان کا یہ بھی کارنامہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے کہا مالدار خاتون تھی، مال تھا ان کے پاس، پیسہ تھا ان کے پاس، دولت تھی ان کے پاس. مائی خدیجہ رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لانے کے بعد اپنی دولت اسلام کے لیے وقف کر دی. یاد رکھو اسلام کی خدمت کے لیے ہر قدم دولت کی ضرورت پڑتی ہے، ہر قدم پیسے کی ضرورت پڑتی ہے. ابتدائے اسلام سے جن لوگوں کا مال اسلام کے کام آیا اس میں سب سے پہلا نام حضرت خدیجہ کا ہے. اسلام کے لیے جس نے سب سے پہلے مالی قربانی دی، اسلام کے لیے اپنی دولت جس نے سب سے پہلے لٹائی، ایک طرف حضرت خدیجہ ہے اور ایک طرف حضرت ابوبکر ہے. مکی زندگی میں ان دو ہستیوں نے اپنے مال کے ذریعے، اپنے پیسے کے ذریعے اسلام کی خوب خدمت کی. اور حضرات جب مکی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آزمائشیں آنے لگیں، مشرکین مکہ طرح طرح سے ستانے لگے، تو حضرت خدیجہ کا ساتھ، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا ساتھ، حضرت خدیجہ کی حوصلہ افزائی پیارے نبی کے قدم بقدم ساتھ رہی. وہ حضرت خدیجہ کی بیٹی فاطمہ ہی تھی. جب ایک مرتبہ پیارے نبی خانہ کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے، ابو جہل نے اونٹ کی اوجھڑی منگوائی جسے بوٹی کہتے ہیں، پیارے نبی سجدے میں گئے اور اونٹ کی اوجھڑی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ پہ ڈال دی گئی، اور اتنی وزنی تھی وہ پیارے نبی اٹھ نہ سکے. حضرت فاطمہ کو پتا چلا، بہادر ماں کی بہادر بیٹی حضرت خدیجہ کی بیٹی فاطمہ دوڑی دوڑی چلی آئی، دیکھا کہ ابا جان سجدے میں ہیں، اونٹ کی اوجھڑی ڈال دی گئی ہے، اٹھ نہیں پا رہے ہیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ بڑی بہادری سے بڑھ کر آئیں، دشمنان رسول بیٹھے ہوئے تھے، ابو جہل بیٹھا ہوا تھا، اور کسی کو خاطر میں لائے بغیر خانہ کعبہ میں داخل ہوئیں اور اپنے ابا جان کی پیٹ پر سے وہ اوجڑی ہٹائی. اس سے پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی اور آپ کی بیٹیاں مکی زندگی میں آپ پر جو آزمائشیں آ رہی تھیں قدم بقدم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نبھاتی رہیں. اور اس سلسلے میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ آزمائش آئی جسے شیب ابی طالب کا حصار کہا جاتا ہے، ہم نے سیرت میں بتایا ہے کہ مسلمانوں کا سماجی بیکاٹ کیا تھا مکہ والوں نے، اور مکہ کا ایک علاقہ تھا جسے ابو طالب کی گھاٹی کہا جاتا ہے، ابو طالب کی گھاٹی میں مسلمانوں کو محصور کر دیا گیا تھا کہ کوئی ان سے لین دین نہ کرے، کوئی ان سے بزنس نہ کرے، کوئی ان سے خرید و فروخت نہ کرے، کوئی ان سے بات چیت نہ کرے. بڑی آزمائش کے ایام تھے یہ، اور تقریباً یہ 3 سال یہ مدت گزری تھی.
اور یہ ایسے آزمائش بھرے ایام تھے کہ صحابہ نے درخت کے پتے چبائے ہیں, درخت کے پتے چبائے ہیں, اور روکھے سوکھے چمڑے جو انہیں مل جاتے تھے وہ کھا کے اپنی بھوک مٹائی صحابہ نے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے اس آزمائش میں بھی, آپ کو معلوم ہونا چاہیے اس آزمائش میں بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ پیارے نبی کے ساتھ رہی. اس مشکل گھڑی میں انہوں نے پیارے نبی کا ساتھ نبھایا. 3 سال پیارے نبی اپنے جاننے ماننے والوں کے ساتھ, جن میں آپ کی اپنی بیٹیاں اور آپ کی اپنی بیوی حضرت خدیجہ بھی تھیں, اس آزمائش میں برابر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہیں. حضرات وفاداری اسے کہتے ہیں, وفاداری شوہر کے ساتھ اسے کہتے ہیں کہ شوہر پر جب مشکل حالات آتے ہیں تو بیوی کی وفاداری کا پتہ وہاں چلتا ہے. بیوی کس قدر وفادار ہے, کس قدر شوہر سے سچی محبت کرنے والی ہے, اس کا پتہ تب چلتا ہے جب شوہر پہ مشکل گھڑی آتی ہے. اور اس معیار پر اگر حضرت خدیجہ کے کردار کو جانچتے ہیں, وہ بڑی وفادار بیوی تھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ انہوں نے ہر مشکل گھڑی میں نبھایا. اور یہی وجہ ہے کہ شریعت نے, اللہ تعالیٰ نے انہیں وہ مقام عطا کیا, وہ رتبہ عطا کیا کہ اہل علم فرماتے ہیں, ایک عقیدے کے مسئلے کی حیثیت سے فرماتے ہیں کہ افضل نساء هذه الامه على الاطلاق, افضل نساء هذه الامه على الاطلاق, کہ اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد سے قیامت تک جتنی عورتیں امت محمدیہ میں پیدا ہوگی, افضل ترین عورت اگر کوئی ہے تو وہ خدیجہ ہے. امت محمدیہ کی نمبر 1 خاتون اگر کوئی ہیں تو وہ خدیجہ ہے. حضرت عائشہ سے بھی ان کا مقام اونچا, حضرت فاطمہ سے بھی ان کا مقام اونچا. امت محمدیہ کی صف اول کی پہلی خاتون اگر کوئی ہے وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا ہے. پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا, مسند احمد اور طبرانی کی روایت ہے, آپ نے فرمایا افضل نساء الجنہ, افضل نساء الجنہ خدیجۃ بنت خویلد وفاطمۃ بنت محمد ومریم بنت عمران وآسیۃ بنت مزاحم. آپ نے فرمایا جنتی عورتوں کی سردار یہ 4 عورتیں ہیں. کہا کہ جنت میں بہت ساری عورتیں جائیں گی, لیکن جنت میں جن عورتوں کو سرداری کے مقام پہ فائز کیا جائے گا, کہا جنتی عورتوں کی سردار یہ 4 عورتیں ہیں. پہلا نام آپ نے لیا خدیجۃ بنت خویلد, کہ جنتی عورتوں کی پہلی سردار یہ میری پہلی بیوی خدیجہ بنت خویلد ہیں, پھر خدیجہ کی بیٹی فاطمہ بنت محمد ہیں, پھر فرمایا کہ مریم بنت عمران حضرت مریم ہیں, اور آسیہ بنت مزاحم فرعون کی بیوی آسیہ ہیں. 2 اس امت کی اور 2 گزشتہ امتوں کی. اور حضرات کیا کہیں, حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے مقام اور مرتبے کی بات ہم کر رہے ہیں, کیا کہیں اس خاتون کے بارے میں, کیا کون اندازہ کر سکتا ہے ان کے مقام کی رفعتوں کا, ان کے مقام کی بلندیوں کا, کہ جب جبریل امین پیارے نبی کی خدمت میں آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ اے پیغمبر خدیجہ کو رب کا سلام سنا دیجئے, خدیجہ کو رب کا سلام سنا دیجئے, رب العالمین نے حضرت خدیجہ کو سلام بھیجا جبریل امین کے واسطے سے, جو جبریل آسمان سے وحی لے کے آتے تھے, جو جبریل آسمان سے قرآن لے کے آتے تھے, آج وہ جبریل اللہ کا سلام لے کے آئے ہیں خدیجہ کے نام. دیکھو کہ عورت کو کتنا بلند کیا اسلام نے. عورت اگر اسلام کی خادم بن جائے, اسلام پر عمل کرنے والی بن جائے, اللہ کے نزدیک اس عورت کا مقام کیا ہوتا ہے. رب العالمین نے 7 آسمان سے اس خدیجہ کے لیے سلام بھیجا, اور پھر جبریل نے بھی کہا میرا بھی سلام, فرشتوں کے سردار کا سلام اور رب العالمین کا سلام, کہا کہ خدیجہ کو میرا اور رب العالمین کا سلام پہنچا دیجئے. اور حضرات یہاں اہل علم نے حضرت خدیجہ کے علم اور ان کی فقاہت کا ایک نقطہ پیش کیا ہے. انہوں نے جو جواب دیا اس سلام کا, آپ کو اگر کوئی کسی کا سلام پہنچاتا ہے کہ آپ کو فلاں نے سلام کہا ہے, جواب دینے کا انداز کیا ہوتا ہے, وعلیک وعلیہ السلام, ایسے ہی جواب دیا جاتا ہے. آپ سے آگے کوئی کہتا ہے کہ آپ کو آپ کے فلاں دوست نے سلام کہا, آپ کہتے ہیں وعلیک وعلیہ السلام, آپ پہ بھی سلامتی ہو اور اس سلام بھیجنے والے پہ بھی سلامتی ہو, عام طور پہ ایسے ہی جواب دیا جاتا ہے. اب یہاں اللہ کا سلام پہنچا, جبریل کا سلام پہنچا, حضرت خدیجہ نے ایسا جواب نہیں دیا وعلیک وعلیہ السلام, ایسا نہیں کہا. روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت خدیجہ کے جواب کے یہ الفاظ تھے
الله السلام ومنه السلام وعلى جبريل السلام. كيف جواب دیا؟ کہا الله السلام ومنه السلام وعلى جبريل السلام. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ على الله السلام، اللہ پر سلامتی ہو، یہ نہیں کہا. کیا کہا؟ اللہ السلام، اللہ ہی سلام ہے، اللہ ہی سلامتی دینے والا ہے. ومنہ السلام، اگر جواب یہ دیا جاتا علی اللہ السلام، اللہ پر سلامتی ہو، غلط ہوتا جواب. کیوں غلط ہوتا؟ سلامتی کی دعا کسے دیتے ہیں؟ جس پر خطرات آنے کے امکانات ہوں، جس پر خطرات آنے کے امکانات ہوں، ہاں اس کو سلامتی کی دعا دیتے ہیں. اللہ پر کوئی خطرہ کہاں سے آئے گا؟ ساری دنیا کو، ساری مخلوقات کو سلامتی دینے والا وہ ہے. حضرت خدیجہ کے ذہن میں یہ بات تھی، اسی لیے انہوں نے علی اللہ السلام نہیں کہا، اللہ پر سلام ہو نہیں کہا، کہا اللہ السلام ومنہ السلام. کائنات کو سلامتی دینے والا اللہ ہے. التحیات کے سلسلے میں آپ کو معلوم ہے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، شروع شروع میں جب ابھی التحیات سکھایا نہ گیا تھا، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین السلام علی اللہ کہتے تھے. التحیات السلام علی اللہ، السلام علی جبرائیل، السلام علی میکائیل. اللہ پہ سلامتی ہو، جبریل پہ سلامتی ہو، میکائیل پہ سلامتی ہو. پیارے نبی نے روکا اور ٹوکا، کہا سلامی علی اللہ مت کہو، اللہ پہ سلامتی مت کہو. کیوں؟ اللہ پہ کوئی خطرات آنے والے نہیں کہ ہم اس کے لئے سلامتی کی دعا دیں. وہ دنیا کو سلامتی دینے والا. صحابہ کو روکا تھا، ٹوکا تھا. دیکھو کہ حضرت خدیجہ کی سمجھداری، علی اللہ السلام کا جواب انہوں نے نہیں دیا، اللہ پہ سلام ہو نہیں کہا، اللہ السلام ومنہ السلام کہا. اور حضرات یہ وہ خاتون ہیں، یہ وہ خاتون ہیں کہ جس خاتون کو جنت کی بشارت، جنت میں محل کی بشارت، جنت میں گھر کی بشارت دی گئی. چنانچہ جبریل امین نے جہاں سلام پہنچایا اللہ تعالیٰ کا، جہاں سلام سنایا، وہیں جبریل امین نے پیارے نبی سے کہا وَبَشِّرْهَا بِبَيْتٍ فِي الْجَنَّةِ. خدیجہ کو جنت میں ایک محل کی خوشخبری سنا دیجی. اللہ تعالیٰ خدیجہ کو جنت میں ایک محل کی خوشخبری اور بشارت سنا رہا ہے، تو اللہ کا سلام بھی انہیں پہنچا اور اللہ کی جانب سے جنت میں ایک محل کی بشارت بھی انہیں پہنچی. اور حق تھا ان کا کہ یہ سب بشارتیں انہیں ملتی، حق تھا ان کا کہ اعزازات انہیں ملتے، حق تھا ان کا کہ یہ انعامات انہیں ملتے کہ انہوں نے اسلام کے لیے ایسی قربانیاں دیں. اور حضرات مجاہدانہ زندگی گزارنے کے بعد، قربانیوں والی زندگی گزارنے کے بعد، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تقریباً 25 سال ساتھ نبھانے کے بعد، سن 10 نبوت میں ہجرت سے 3 سال قبل حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ وفات پا گئیں. حضرت خدیجہ کی وفات کا غم پیارے نبی کے لیے بہت بڑا غم تھا. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی وفات پیارے نبی کے لیے بہت بڑے دکھ کی حیثیت رکھتی تھی. ایک تو اس حیثیت سے کہ ابھی شیب ابی طالب کے حصار سے باہر آئے تھے، اب وہ جو 3 سال کا سماجی بیکاٹ ہوا تھا ابھی اس کو ختم ہوئے زیادہ دن نہ گزرے تھے، یہ زخم ابھی ہرا ہرا ہی تھا. ابو طالب کا انتقال ہو گیا، ابو طالب کی وفات ہوئی، اور ابو طالب کے وفات کا زخم ابھی ہرا تھا کہ ابو طالب کے وفات کے فوری بعد، بعض روایتوں کے مطابق چند دنوں کے بعد، حضرت خدیجہ بھی انتقال کر گئیں. یہ آپ کی زندگی کا مشکل ترین مرحلہ تھا. اور اگر مورخین کی بات لے لیں، مورخین کہتے ہیں کہ یہ سال، جس سال کے حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا، یہ آپ کے لیے عام الحزن تھا. عام الحزن کہتے ہیں غم کا سال، پیارے نبی کے لیے غم کا سال تھا، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غم کے پہاڑ ٹوٹے. وفادار بیوی جو دعوت اسلامی کا مضبوط ترین سہارا بنی ہوئی تھی، وہ ایک ظاہری سہارا ختم ہو گیا. پیارے نبی بہت رنجیدہ ہوئے، بہت غمزدہ ہوئے. اور ایسی بیوی تھی کہ وفات سے ان کا تذکرہ ختم ہونے والا نہ تھا. وفات کے بعد بھی پیارے نبی حضرت خدیجہ کو بہت یاد کرتے تھے،
بہت یاد کرتے تھے. رہا کرے گا اور وہ رہائی اس نے دی جانے کے بعد. بہرحال کہنا یہ ہے میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین خدیجہ رضی اللہ عنہا کو ان کی وفات کے بعد بھی یاد رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر حضرت خدیجہ کی یاد کے نقوش بیٹھے رہے, یہاں تک کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, ما غرت علم رأت من خدیجہ لکثرت ذکر النبی صلی اللہ علیہ وسلم لہا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میرا جذبہ غیرت کسی ام المومنین کے سلسلے میں ویسا جاگتا نہ تھا جتنا کہ حضرت خدیجہ کے سلسلے میں جاگتا تھا. حالانکہ حضرت خدیجہ کی وفات کے بعد حضرت عائشہ کی شادی آپ کے ساتھ ہوئی, لیکن فرماتی ہیں کہ میں نے پیارے نبی کی زبان سے حضرت خدیجہ کی اتنی تعریف سنی, اتنا ذکر خیر میں سنتی تھی کہ میرا جذبہ غیرت جاگ اٹھتا تھا. وہ سوکنوں میں ہوتا ہے, بشری تقاضا ہے, انسانی تقاضا ہے. تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضرت خدیجہ کے سلسلے میں میرا جذبہ غیرت جتنا جاگا اور جتنا جاگتا تھا کسی ام المومنین کے سلسلے میں اس قدر میرا جذبہ غیرت جاگا نہیں. حضرات, یہ حضرت خدیجہ کی زندگی کے حالات سے متعلق کچھ باتیں تھیں. آج ہم یہی رکتے ہیں. حضرت خدیجہ کی زندگی سے متعلق کچھ اور باتیں کل کے درس میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتائیں گے. کل کے درس میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی زندگی سے متعلق کچھ اور باتیں, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیوی ام المومنین حضرت سودہ بنت زمع رضی اللہ عنہ, ان کے حالات زندگی پر کل روشنی ڈالی جائے گی. آج اسی پر اکتفا کرتے ہوئے, بس کرتے ہوئے, میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم سب کو, آپ سب کو, خصوصاً ہماری ماؤں بہنوں کو, خواتین کو, امہات المومنین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.